بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ بھائی صاحب کا سوال ہے کہ زید نے اپنی بیوی کو 2019 میں طلاق دیا، پھر 2020 میں زید کی صلح ہو گئی، اب کیا زید اس سے بنا حلالے کے نکاح کر سکتا ہے؟ اور یہ خلا بھی زید کے مشورے سے ہی ہوا تھا. جب خلا ہوتا ہے تو خلا سے طلاق بائن پڑتی ہے. ایک سال گزرے یا خواہ کتنا ہی عرصہ گزرے، بعد میں جب اس بیوی کو اپنانا ہو تو فقط نکاح ہی کرنا پڑے گا، حلالے کی ضرورت نہیں ہے. اگرچہ بیوی کو شوہر نے ہی مشورہ دیا تھا خلا کا، تب بھی جب خلا ہو جائے گی تو خلا کے بعد جب بھی وہ بیوی کو اپنانا چاہے تو نکاح کے ذریعے اپنائے گا، اس میں حلالے کی حاجت نہیں ہے.